बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है तमाम अहबाब खैरियत से होंगे। मेरा अल्लाह आप सब पर अपनी रहमतों का, बरकतों का नुज़ुल फ़रमाए। आपकी तमाम जायज़ हाजात और ज़रूरियात को मेरा अल्लाह अपने फ़ज़ल व करम के साथ, अपनी रहमत के साथ पूरा फ़रमाए और हमेशा आपको किसी और की मखलूक में से किसी की भी मोहताजी से महफूज फ़रमाए। अपने दर का मोहताज रखे और अपने दर से, अपने ख़ज़ानों से हमेशा आपको नवाजता रहे। आमीन या रब्बल आलमीन। आज का अमल बड़ा ख़ास है और ये अमल है, आप किसी भी जायज़ हाजत के लिए, जायज़ काम के लिए जाना चाहते हैं कहीं पर भी, तो ये अमल कीजिए। इंशाअल्लाह व ताला अल्लाह के फ़ज़ल व करम के साथ, इसकी बरकत के साथ आपकी तमाम ज़रूरियात, तमाम हाजात जिसके लिए आप जा रहे हैं वो पूरी हो जाएंगी। किसी फ़र्ज़ से आपकी कोई कारोबारी मीटिंग है, उसके लिए आप जाना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि मैं इसमें कामयाब हो जाऊं, या मैं उस बंदे के साथ जो डील करने जा रहा हूं, कारोबारी डील करने जा रहा हूं, उसमें वो मेरे साथ एग्री हो और मेरी बात को तस्लीम करे और मेरा और उसका जो मुआहदा है, जो डील है, वो हो जाए। इंशाअल्लाह व ताला इसके लिए भी अज़हद मुफीद है। आप किसी रिश्ता को देखने के लिए जा रहे हैं, बच्ची का रिश्ता है, बच्चे का रिश्ता है, किसी का भी है, आप उसके लिए जा रहे हैं, तो ये अमल आप करके घर से निकलिए। इंशाअल्लाह व ताला आप उस मकसद के अंदर भी कामयाब हो जाएंगे। आप कहीं पर जॉब के लिए जा रहे हैं, इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं, कहीं पर कोई टेस्ट देने के लिए जा रहे हैं, तो भी आप ये अमल करके अपने घर से निकलिए। इंशाअल्लाह व ताला अल्लाह फ़ज़ल फ़रमाएंगे और आप अपने उस मकसद में ज़रूर कामयाब होंगे। गर्ज़े के आपका कोई भी जायज़ मकसद है, आपका कोई भी हलाल मकसद है, आपका कोई भी ऐसा काम है जिसके लिए आप घर से निकल रहे हैं, तो उससे पहले आपने ये अमल कर लेना है। बस मुख्तसर सा अमल है, इंशाअल्लाह व ताला अल्लाह फ़ज़ल फ़रमा देगा और आपकी तमाम तर ज़रूरियात, हाजात, वो काम जिसके लिए आप घर से निकल रहे हैं, वो काम ज़रूर हो जाएगा और अल्लाह की मदद और नुसरत आपके शामिल हाल रहेगी। ये ऐसा मुफीद और ऐसा बेहतरीन अमल है। इसके साथ मैं आपको मुकम्मल इसकी तरतीब बता देता हूँ, मुकम्मल समझ लीजिएगा, वीडियो को मुकम्मल देखिएगा ताकि आपको सही तरीके से पता चल जाए। क्योंकि बाज़ दोस्त जो हैं वो फिर कमेंट बॉक्स में आके पूछते हैं कि भाई ये कितनी दफ़ा पढ़ना था, ये अमल किस तरह से करना है। हालांकि वीडियो के अंदर मैं कोशिश ये करता हूँ कि मुकम्मल तफसील के साथ बात को खोल कर आपके सामने रख दूँ, ताकि जो भी इस अमल को देखे उसको करने में आसानी हो, उसको समझने में आसानी हो। लेकिन जब आप वीडियो स्किप करते हैं या आगे चले जाते हैं तो फिर आपको समझ नहीं आती, तो फिर आपको भी दोबारा पूछना पड़ता है और फिर मेरी नज़र कभी पड़ती है कमेंट के ऊपर और कभी नहीं भी पड़ती। अगर पढ़े तो मैं कोशिश करता हूं कि जवाब दे दूं, अगर ना मुझे याद रहे या मुझे कमेंट में ना देख पाऊं तो फिर जाहिर है वो सवाल वहीं का वहीं रह जाता है। इसलिए आप वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। तो इससे पहले कि मैं आपको इसकी मुकम्मल तफसील बता दूं, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। इसी तरह की बहुत सारी मुफीद वीडियोज़ चैनल के ऊपर अपलोड होती रहती हैं। जब आपने किसी काम के लिए जाना है, कोशिश ये करें कि उससे 3 दिन पहले आप इस अमल को शुरू कर लें, और अगर आप 3 दिन पहले इस अमल को शुरू नहीं कर सकते तो उस दिन आप इस अमल को ज़रूर कर लीजिए। 3 जुज़ हैं इस अमल के, यानी 3 हिस्से हैं इस अमल के, और तीनों के ऊपर ही अमल करना ये ज़रूरी है, फिर ही आपका ये जो अमल है ये मुकम्मल होता है। परेशान ना हो, ये बिल्कुल आसान से तीनों हिस्से हैं, आसान से तीनों जुज़ हैं। इंशाअल्लाह व ताला आपको बहुत आसान लगेगा। सबसे पहला जुज़ इसका यह है कि आपने सदका करना है अपनी इस्ताअत के मुताबिक, अपनी ताकत के मुताबिक, इस अमल की नीयत के साथ सदका करना है। और ये अमल आप जिस मकसद के लिए कर रहे हैं, सदका करते हुए वो मकसद भी आपके जहन के अंदर होना चाहिए। फिर आपने सदका करना है, जितनी आपको ताकत है, 1 रुपये की है या 1 लाख की है, आपने उतना सदका कर देना है। और इसके साथ जहाँ भी आप चाहें कर सकते हैं, यानी ना तो सदक़े की कोई तादाद मुतय्यन है और ना ही कोई जगह मुतय्यन है कि जहाँ पर आपने सदका करना लाजमी है कि यहीं पर आप देना है। बसा औक़ात बाज़ लोग ये कह देते हैं कि आप गोश्त लें और इसको फ़लाँ जगह पर फेंक दें, आप इतनी गंदम लें या इतनी दालें लें और उनको फेंक दें। मैं ये चीज़ दुरुस्त नहीं समझता। मैं समझता हूँ कि जो रिज़्क़े हलाल है वो अल्लाह के बंदों के पेट में जाना चाहिए, ना कि वो बाहर मुर्दार के तौर के ऊपर उसको फेंक देना चाहिए। मैं तो इसको दुरुस्त नहीं समझता। इसलिए आप सदका करें, चाहे नक़द के शक्ल में कर दें या राशन की शक्ल में कर दें, किसी भी ज़रूरतमंद को आप सदका दे दीजिए। पहले आपने सदका दे दी,
اس کے بعد آپ کوشش کریں کہ کام کرنے سے پہلے جہاں آپ نے جانا ہے اس سے 3 دن پہلے یہ عمل شروع کر دیں. یعنی پہلے آپ نے صدقہ دے دیا، اب آپ نے کیا کرنا ہے، فجر کی نماز کے بعد آپ نے سورہ یاسین شریف کو 3 مرتبہ پڑھ لینا ہے. سورہ یاسین کو فجر کی نماز کے بعد آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے، اور فجر کی نماز کے بعد جب سورہ یاسین کو پڑھیں گے تو آپ نے اللہ کے حضور دعا ضرور کرنی ہے کہ مولا کریم میں یہ کام کرنا چاہتا ہوں، اس مقصد کے لیے میں جانا چاہتا ہوں، مجھے اس میں کامیابی دیجیے. یہ 2 چیزیں آپ کی ہو گئیں، ایک تو صدقہ ہو گیا، ایک سورہ یاسین ہو گئی. اس کے ساتھ ایک تیسرا اس کا جز جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے چاشت کی نماز پڑھنی ہے. پہلے اشراق کی نماز ہوتی ہے جب سورج طلوع ہو جاتا ہے، اس سے 15 سے 20 منٹ کے بعد اشراق کے نوافل ہوتے ہیں، اور جب سورج تھوڑا سا روشن ہو جاتا ہے، بلند ہو جاتا ہے، پھر چاشت کی نماز ہوتی ہے. تقریباً آج کل اس کا ٹائم 9 بجے کے لگ بھگ ہے. آپ اس کا ٹائم چیک بھی کر سکتے ہیں، نیٹ کے اوپر بھی آپ کو مل جائے گا، یا مسجد کے کیلنڈر کے اوپر بھی وہ مل جاتا ہے کہ چاشت کی نماز کا وقت کیا ہے. چاشت کی نماز کا جب وقت ہو جائے تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے، 2 نفل آپ نے چاشت کی نماز کے ادا کرنے ہیں. چاشت کی نماز کے 2 نفل ادا کیجئے، اور وہیں پر بیٹھے ہوئے آپ سورۃ الضحیٰ 30ویں پارے کے اندر یہ صورت موجود ہے، بڑی مشہور صورت ہے، معروف صورت ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، والضحیٰ واللیل اذا سجا ما ودعک ربک وما قلی وللآخرۃ خیر لک من الاولی. یہ مکمل سورہ مبارکہ، آپ نے یہ مکمل سورہ مبارکہ کو 13 مرتبہ پڑھنا ہے. اول آخر 3 مرتبہ دروشی پڑھیے، اور 13 مرتبہ آپ سورہ والضحیٰ کو پڑھیے، سورۃ الضحیٰ کو پڑھیے. 13 مرتبہ آپ نے اس کو پڑھ لیا. اب وہاں پر بیٹھے ہوئے آپ گڑ گڑا کر اللہ کے حضور دعا کیجئے اپنے مقصد کے لیے کہ مولا کریم جس کام کے لیے میں جا رہا ہوں، اپنے گھر سے نکل رہا ہوں، جس مقصد کے لیے میں جا رہا ہوں، اس میں مجھے کامیاب کیجئے. اللہ رب العزت کے حضور خوب گڑ گڑا کر دعا کیجئے، اور اس یقین کے ساتھ، اس بھروسے کے ساتھ، اس توکل کے ساتھ کہ جب میں اپنے رب سے مانگوں گا تو میرا رب مجھے ضرور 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 عطا کرے گا. اور وہی ہے جس کے پاس یہ تمام طاقتیں موجود ہیں، تمام قدرتیں موجود ہیں، اور وہی مجھے دینے والا ہے، دیتا آیا ہے، آگے بھی وہی دے گا، اور وہی میرے سارے بگڑے ہوئے کاموں کو بنانے والا ہے. آپ نے گڑ گڑا کر دعا کرنی ہے. پھر جب آپ نے وہاں سے نکلنا ہے اپنے کام کے لیے تو پھر آپ نے والضحیٰ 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 اس کو آپ نے پڑھتے جانا ہے. رستے میں جہاں تک آپ کی منزل ہے وہاں تک آپ اس کو پڑھتے جائیے. انشاءاللہ تعالی آپ جتنے بڑے کام کے لیے بھی کیوں نہ جا رہے ہوں، ایسا کام جو آپ کی سوچ میں بھی نہیں تھا کہ میرا یہ کام بن جائے گا، میں اس مقصد میں کامیاب ہو جاؤں گا، یا جس بندے کے پاس میرا کام ہے وہ بندہ میرا کام کر دے گا، آپ کے وہم و گمان کے اندر بھی نہیں تھا. لیکن جب آپ یہ عمل کر کے جائیں گے تو اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ آپ اس کے اندر ضرور بضرور کامیاب ہو جائیں گے. یہ جو تیسرا جز میں نے بتایا ہے، اس کے اندر جو یہ ترتیب ہے، یہ حضرت مولانا پیر محمد اقبال قریشی حافظہ اللہ، یہ ان کی بتلائی ہوئی ترتیب ہے. لیکن جو پہلے 2 چیزیں میں نے بتائی ہیں اس میں، اور سورۃ الضحیٰ کا ایک عمل وہ میں نے اپنے اساتذہ اکرام سے بھی لیا تھا، لیکن یہ جو ترتیب ہے یہ مجھے اس سے بھی زیادہ اچھی لگی، اس سے بھی زیادہ مجھے یہ پسند آئی ہے. تو آپ اس ترتیب کے ساتھ اگر کریں گے تو انشاءاللہ تعالی اللہ رب العزت کے فضل و کرم کے ساتھ آپ کی تمام تر ضروریات، تمام تر حاجات جس کے لیے آپ اپنے گھر سے نکل رہے ہیں، وہ اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ ضرور پوری ہو جائیں گی. پہلے میں جو عمل کروایا کرتا تھا یا جو میں عمل بتاتا تھا اس کے اندر یہ والضحیٰ کو پڑھتے ہوئے جانا یہ اس کے اندر شامل نہیں تھا. لیکن جو پیر صاحب نے بتایا یہ مجھے اس سے زیادہ بہتر لگا کہ آپ اگر اس طریقے سے کرتے ہیں، اور جو پہلا عمل ہے 3 جز کے ساتھ، الحمدللہ وہ بھی جس نے بھی کیا، جب بھی کیا، اللہ رب العزت نے اس میں اس کو ضرور کامیابی دی ہے. لیکن اس کے ساتھ اگر آپ یہ جز بڑھا دیں گے، والضحیٰ پڑھتے ہوئے اپنے کام کے لیے جائیں گے، اپنے مقصد کے لیے جائیں گے، تو اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ آپ کے اس عمل کے اندر طاقت پہلے سے بڑھ جائے گی. آپ کے اس عمل کے اندر جو روحانی طاقت ہے وہ پہلے سے زیادہ ہو جائے گی، اور آپ کو ضرور کامیابی ملے گی. یہ وضاحت میں نے اس لیے کر دی ہے کہ بعض دوستوں کو پہلے وہ عمل بتایا گیا تھا پرسنل طور کے اوپر، ویڈیو میں نہیں تھا، تو اس لیے میں نے یہ بتا دیا تاکہ پتہ چل جائے کہ اس عمل میں فرق کیا ہے، پہلے عمل میں اور اس عمل میں فرق کیا ہے. اور یہ فرق میں نے حضرت مولانا پیر محمد اقبال قریشی، بہت بڑے عامل ہیں پاکستان کے، اور بہت بڑا ان کا
کا نام ہے، اللہ رب العزت نے ان کو بہت زیادہ نواز رکھا ہے، اور اللہ نے جتنا ان کو نوازا ہے اس سے بھی زیادہ اللہ رب العزت نے ان کو وسعت عطا کی ہے، وسعت قلبی عطا کی ہے۔ کیونکہ بہت سارے عاملین حضرات جب وہ اس مقام پر پہنچ جاتے ہیں کہ ان کو اللہ رب العزت کی طرف سے علوم عطا کر دیے جاتے ہیں اور وہ کامیاب ہو جاتے ہیں روحانی علوم کے اندر، تو پھر آگے وہ ان چیزوں کو بتاتے نہیں ہیں، لوگوں تک نہیں پہنچاتے۔ لیکن پیر صاحب کو اللہ رب العزت نے یہ وسعت قلبی عطا کی ہے کہ وہ اپنے بہت سارے ایسے اعمال جو عام عاملین چھپاتے ہیں، پیر صاحب ان کو واضح طور کے اوپر بتاتے ہیں۔ تو بہرکیف آپ اس کسی بھی مقصد کے لیے جانا چاہتے ہیں تو اس طریقے کے ساتھ جو میں نے بتایا ہے، اس طریقے کے ساتھ آپ یہ عمل کیجئے، انشاءاللہ تعالی اللہ رب العزت آپ کو اس میں ضرور کامیاب فرمائیں گے، اور جس مقصد کے لیے آپ جا رہے ہیں آپ کا مقصد ضرور بضرور پورا ہو جائے گا۔ اور جب آپ کا مقصد پورا ہو جائے تو آخر کے اندر آپ نے صدقہ ضرور کرنا ہے، اور یہ آخری جو صدقہ ہے یہ بھی اپنی طاقت اپنی استطاعت کے مطابق آپ نقدی میں کرنا چاہیں یا پھر آپ اس کو راشن کے طور پہ کرنا چاہیں، دونوں صورتوں میں آپ کر سکتے ہیں۔ ویڈیو کو آگے بھی شیئر کیجئے گا تاکہ دوسرے لوگوں کا بھی فائدہ ہو سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ و ناصر۔